शहबाज शरीफ साहब 2 महीने क्वारंटाइन में रहने के बाद अचानक ही एक टीवी चैनल पर नमूदार हुए और अपनी एक चुनी मुन्नी सी ख्वाहिश रखी कि जनाब इस मुल्क के मौजूदा मसाइल का हल नए इंतखाबात हैं। मैं साहब बहादुर की इस चुन्नी मुन्नी सी ख्वाहिश सुनने के बाद मेरा बेसाख्ता जी चाहा कि माँ सदके जाए और प्योवारी जाए इनके ऊपर। इनकी ये ख्वाहिश के हवाले से मैं इतनी बात करूँगा कि शहबाज शरीफ साहब इंतखाबात तो इंशाअल्लाह सितंबर में 2023 सितंबर में अगस्त के एंड में टेन्योर पूरा होगा और दिसंबर 2023 में इलेक्शन होंगे। ये तो है तयशुदा शेड्यूल। अब जहाँ तक आपकी ख्वाहिश है तो वो जो चुन्नी मुन्नी ख्वाहिश है, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मगर फिर भी मेरे अरमा ही कम निकले कि मज़दाक, वो ख्वाहिश कोट लखपत जेल में या नैब की हवालात में पूरी हो सकती है नए इंतखाबात की। उसमें आप वज़ीर आज़म के कैंडिडेट बन जाए और अपने बच्चे शहबाज शरीफ को आप, हमजा शहबाज को आप वज़ीर आला पंजाब का कैंडिडेट बना दें। वो कोट लखपत जेल या डयाला जेल या नैब की हवालात में कोई इलेक्शन हो तो शायद आपकी ये ख्वाहिश पूरी होगी नए इंतखाबात की, वरना जो इंतखाबात हैं वो नवंबर दिसंबर 2023 में ही होंगे। पहली चीज़। दूसरी चीज़, मैं हैरान हूँ, साहब बहादुर मीडिया पे आए और आपकी ख्वाहिश का क्या इजहार किया। अगर 2008 से लेके 2013 तक आला और अरफा डाकों के ऊपर मबनी हुकूमत मुद्दत पूरी कर सकती है, 2008 से 2013 तक आला नस्ल के डाके मारे गए सरकार की छतरी तले, आला नस्ल के, अरफा नस्ल के। पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान के मामलात हुकूमत बदनाम करके जिन रख दिया जिन लोगों ने, वो 5 साल पूरे करने आसिफ अली जरदारी साहब की क़यादत में, वो ठीक। अगले 2013 से लेकर 2018 तक वो डाकू प्लस वाइट कॉलर क्रिमिनल, वाइट कॉलर चोर, जिनके मुतल्लिक इंटरनेशनल जराइद, इंटरनेशनल मैगजीन्स, इंटरनेशनल अखबारात और आलमी मीडिया हर हफ्ते हर महीने हेडलाइन लगाया करते थे कि दुनिया के टॉप 10 चोरों में नवाज शरीफ साहब, दुनिया के टॉप 10 डाकुओं में शहबाज शरीफ साहब। डेविड रोज कहता था, बरतानिया का सहाफ़ी, कि कफन चोर शहबाज शरीफ साहब। जनाब नवाज शरीफ साहब के हवाले से मुल्क लूट के खा गए, दिवालिया कर दिया, 95-96 अरब डॉलर का कर्जा लाद दिया, रियासती अदारों को पूरी दुनिया के अंदर मजाक बना दिया। पाकिस्तान की अदालतों और पाकिस्तान के सिक्योरिटी अदारों के खिलाफ वजीर आजम हाउस के अंदर बेगम सफदर आवान की क़यादत में मीडिया सेल बना के सारा दिन कुलभूषण सिंह यादव और नरेंद्र मोदी के मकासद को पूरा करने के लिए सारा दिन रियासती अदारों के खिलाफ बेहानिक और गलीज जंग लड़ी जाती थी। वो 5 साल पूरे कर ले, वो ठीक, लेकिन वो वजीर आजम इमरान खान, वो हुकूमत तहरीक इंसाफ की जो इनके हाथों की लगाई हुई दांतों से खोलने लगी हुई है, जो पाकिस्तान की इकॉनमी को दिवालिया होने से बचा चुकी है, जो इमरान खान साहब पूरी दुनिया के अंदर वजीर आजम पाकिस्तान तो माने जाने जा रहे हैं इस वक्त, लेकिन इस वजीर आजम बनने से पहले भी पूरी दुनिया के यूरोपीय ममालिक से लेकर अमेरिका के अंदर और बरतानिया के अंदर, उनके रिमोट एरियाज के अंदर, उनके देहातों के अंदर भी अगर पाकिस्तान की पहचान थी तो वो इमरान खान साहब के नाम पे थी। उस इमरान खान साहब की हुकूमत के जिनकी आज भी कोरोना वायरस के हवाले से और कोविड-19 के हवाले से जो जद्दोजहद है, मैं आज ये इंकशाफ कर रहा हूं कि जब कोविड-19 का वायरस आया इस खित्ते के अंदर, मैं डेली इंडियन चैनल्स के ऊपर नजर रखने वाला आदमी हूं। आप यकीन जाने आज से 3 महीने पहले मुल्क दुश्मन ताकतें और इंडिया और इंडियन मीडिया और इंडियन रॉ
وہ سارا دن پروپیگنڈا کرتے تھے کہ یہ پاکستان کی اکانومی اتنی کمزور ہے کہ کرونا وائرس کی اس لہر کے اندر پاکستان تباہ ہو جائے گا. لیکن خراج تحسین پیش کروں گا وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کو, خراج تحسین پیش کروں گا پاکستان کے آرمی چیف جنرل باجوہ صاحب کو, خراج تحسین پیش کروں گا پاکستان کے سول اور ملٹری اداروں کو, خراج تحسین پیش کروں گا پاکستان کے فرنٹ فٹ پہ کرونا وائرس کے خلاف جنگ لڑنے والے پیرا میڈیکل سٹاف, ڈاکٹر, نرسز, فوج, پولیس, اخبار فروش, پٹواری, محکمہ مال کے افراد, ہر شعبہ زندگی کے لوگ جنہوں نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی قیادت میں اور پھر وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے فرام ڈے فرسٹ سے اتنی زبردست پالیسی بنائی کہ جو ملک دشمن طاقتیں یہ سمجھتی تھی کہ غربت کے مارے اس کرونا وائرس کی آڑ میں ملک کے اندر کروڑوں لوگ گھروں سے باہر نکل آئیں گے, غربت سے, بھوک سے, افلاس سے, بے روزگاری سے, جن کے ذہن میں پلان یہ تھا, جو سارا دن ان کا میڈیا, انڈین میڈیا سارا دن کوریج کر رہا تھا ان دنوں, آج سے 2-2.5 مہینے پہلے, ہماری اکانومی کے فیکٹس اینڈ فگرز بیان کر کے, اوپر نیچے کر کے, جھوٹ سچ بتا کے کہ یہ اکانومی سروائیو بھی نہیں کر سکتی کرونا وائرس کی جناب اس جنگ کو. لیکن قربان جاؤں وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب پہ کہ جنہوں نے پہلے دن سے ایسی پالیسیز رکھی, لاک ڈاؤن سے لے کے, پریونشن میئر سے لے کے, پریونٹیو میئر سے لے کے, ریلیف میئر سے لے کے, اور اب اس وقت جو ہے بحالی کے جتنے میئرز ہیں ان تک ایسی پالیسی تھی کہ آج پاکستان کے اندر کوئی لا لیسنس آپ کو نظر نہیں آ رہی. آج پاکستان کے اندر کوئی سول نافرمانی کا ماحول نظر نہیں آ رہا. آج پاکستان کے اندر ساری دنیا نے دیکھا کہ پاکستان کی ہسٹری میں سب سے بڑا ریلیف پیکج وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی قیادت میں 100% آنیسٹی کے ساتھ, 100% ڈیڈیکیشن کے ساتھ, 100% ایموشنز کے ساتھ, 100% انتھوزسٹک ہو کے, 100% پیٹریاٹک ہو کے, 100% غریب عوام کی عزت, وقار, جان, مال کے تحفظ کی محبت سے سرشار ہو کے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے اور پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب نے اس انداز سے پچھلے 3 مہینوں کے اندر پریونٹیو میئرز اور ریلیف میئرز کیے, اور خصوصاً جو ریلیف احساس کیش پروگرام سب سے بڑا, 1% بھی پولیٹیکل انوالومنٹ نہیں تھی. کسی MLA MP کو نہیں پتا, کسی وزیر بشیر کو نہیں پتا کہ اس کے حلقے کے اندر کس کس غریب کو جو نا کس کس انداز سے جو میسج جا رہا ہے, اور وہ آ کے جناب اپنے 12,000 سے لے کے اور اپنے اس کے علاوہ جتنے انصاف امداد پروگرام وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں شروع اس وقت چل رہا ہے, اور اس سے پہلے زکوٰۃ اور بیت المال کی مد سے کس خوبصورتی کے ساتھ کوئی پولیٹیکل انوالومنٹ نہیں تھی. کوئی ایسا نہیں ہوا کہ PTI کا غریب ہے تو اس کو احساس کیش پروگرام میں سے پیسے ملیں گے. ساری دنیا نے دیکھا سندھ کے جس کے اندر PTI کی حکومت نہیں ہے اور ہمارے مخالفین کی حکومت ہے, سب سے زیادہ احساس کیش پروگرام میں مالی طور پہ فیسیلیٹیشن عوام کو سندھ کے اندر کی گئی. یہ ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کا ویژن. کسی قسم کی کوئی پولیٹیکل پارشلزم, فیورٹزم, نیپوٹزم آپ کو نظر نہیں آئی. یہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی سوچ اور ول تھی. تو جو وزیر اعظم عمران خان صاحب اور جو PTI کی حکومت اتنی خوبصورتی کے ساتھ سارے معاملات چلا رہی ہو, اس کو آپ کہیں کہ جناب حکومت ختم کرے اور نئے انتخابات کرائے, بلی کے خواب میں چھچڑے. یہ الوؤں کی بہشت میں اور احمقوں کی جنت میں رہنے کے مزداق ہے. جناب شہباز شریف صاحب, آپ تو اپنے آپ کو خادم اعلیٰ کہتے تھے, لیکن کرونا وائرس نے آپ کو بزدل اعلیٰ ثابت کیا ہے. 2.5 مہینے ہو گئے ہیں کمرے سے باہر نہیں نکل رہے, اور دعویٰ کر کے آئے تھے لندن سے کہ جناب میں جا رہا ہوں 22 کروڑ پاکستانیوں کے ساتھ کرونا وائرس کی جنگ لڑنے, اور ساتھ وہ دل کی بات بھی لبوں پہ آ گئی, سچی بات بھی لبوں پہ آ گئی
کہ جناب آج شام کو آخری فلائٹ آ رہی ہے لندن سے، تو میں نے کہا اگر میں نہ گیا تو پھر مجھے ادھر رہنا پڑ جائے گا، اور لندن میں کچھ کرونا وائرس زیادہ پھیل رہا تھا تو ان کو ڈر لگا ہوا تھا کہ کرونا وائرس ان کو جپھی لگا لے، تو وہاں سے ڈر کے بھاگے اور یہاں کا اعلان کیا کہ میں آ رہا ہوں کرونا وائرس کی جنگ 22 کروڑ پاکستانیوں سے لڑنے کے لیے۔ 22 کروڑ پاکستانی، میں آج اپنی اس پریس کانفرنس اور میڈیا ٹاک کے ذریعے سے 22 کروڑ پاکستانیوں سے پوچھتا ہوں، مجھے بتائیں پاکستان کے 110 یا 116 اضلاع ہے، یہ حضرت محترم قائد حزب اختلاف ہے۔ قائد حزب اختلاف کروڑوں روپیہ سال کا اس کے اوپر سرکار کا لگتا ہے، ریاست کا لگتا ہے، اس کی فیسلٹیز، اس کی لگژریز، اس کی سیلری، اس کے پروٹوکول، اس کی رہائش، اس کے پریولیجز اینڈ پرکس۔ اب سرکار کا کروڑوں روپے آپ سال کا لے رہے ہیں، اور وزیر اعظم کے بعد دوسرے نمبر کے اوپر قائد حزب اختلاف کی تمام پارلیمانی جمہوریتوں کے اندر اہمیت اور حیثیت ہوتی ہے۔ مجھے دل پہ ہاتھ رکھ کے آپ بھی جتنے لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں، سینکڑوں لوگ بیٹھے ہیں، 22 کروڑ پاکستانیوں سے بھی پوچھوں گا، مجھے قائد حزب اختلاف حضرت محترم بزدل اعلیٰ شہباز شریف صاحب پورے پاکستان کے کسی ضلع کا وزٹ کرتے ہوئے آپ کو نظر آئے پچھلے 2 مہینوں میں؟ نہیں۔ کسی ایک ضلع کا، کسی ایک تحصیل کا، کسی ایک شہر کا، کسی ایک بستی کا، کسی ایک گاؤں کا، کسی ایک محلے کا؟ جیب میں نہیں ہے ڈھیلا، دیکھنے چلے ہیں میلہ، بڑھ کے سنیں ان کی، اپنے آپ کو افلاطون ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آگے جو فرنٹ مین رکھے ہوئے ہیں، کوئی وہ انڈوں والی سرکار ہے، انڈوں کے ذریعے سے آرتی اترواتی ہے، اور جناب سارا دن آ کے عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے اوپر اپنے قائد کو جناب خوش کرنے کے لیے الٹی سیدھی جناب تنقید کر رہی ہے۔ ایک وہ ایل این جی والی سرکار ہے، پاؤں کے ناخنوں سے لے کے سر کے بالوں تک کروڑوں اربوں کھربوں ڈالر کی لوٹ مار کے اندر انوالو، اور وہ جناب آ کے اپنے قائد کو خوش کرنے کے لیے جناب وہ صبح دوپہر شام عمران خان صاحب پہ تنقید کرنا شروع ہو جائیں گے۔ میں نون لیگ کے قائدین کو کہوں گا کہ بتاؤ تمہارا لیڈر جو قائد حزب اختلاف ہے، اس نے قائد حزب اختلاف کی حیثیت سے، قائد حزب اختلاف ایک سرکاری عہدہ ہے، قائد حزب اختلاف ایک سرکاری عہدہ ہے، مجھے بتایا جائے کہ اس قائد حزب اختلاف نے کرونا وائرس کی جنگ کے اندر کیا کردار ادا کیا۔ مجھے یاد آ گیا انہوں نے 90s کے اینڈ میں ایک کمپین سٹارٹ کی تھی، قرض اتارو ملک سنوارو، جس کا آج تک نہیں پتا چلا کہ جو اربوں روپے نواز شریف صاحب نے لیے تھے عوام سے، عوام نے اپنی پوٹا کلیجی تک اس میں دے دی تھی، لیکن آج تک نہیں پتا چلا کہ وہ کدھر گئے پیسے۔ تو اسی نون لیگ کی مرکزی قیادت میں سے ایک فرد تھا، اس سے ایک صحافی نے پوچھا ان دنوں، لوگ جناب اپنی زیور گھر کے برتن تک لوگوں نے نچھاور کر دیے تھے ملک کو قرض سے بچانے کے لیے ان کے لیے، تو ایک لیڈر سے ان کے نون لیگ سے پوچھا کہ جناب آپ نے قرض اتارو ملک سنوارو میں کیا دیا؟ تو وہ فرماتے ہیں میں نے 2 اخباری سٹیٹمنٹس دی ہیں، 2 اخباری بیان دیے ہیں اس کے حق میں۔ ایگزیکٹلی پاکستان کا موجودہ قائد حزب اختلاف ڈرامہ بازی کرنے میں ماہر، ڈرامہ بازی کرنے میں انتہائی شاطر، وہ ایکسپوز ہو گیا کہ گھر سے باہر نہیں نکلے، اور میں اس کی انتہائی مذمت کروں گا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب نون لیگ کے قائدین سے لے کے ورکرز، میں کہتا ہوں نظریں چراتے اور چھپاتے پھرتے ہیں جب وہ کرونا وائرس کے حوالے سے اپنے قائد کا جو کردار دیکھتے ہیں۔ تو جناب والا شہباز شریف صاحب انتخاب دسمبر 2023 میں ہوں گے، اپنی اس چنی منی خواہش کو اپنے دل میں لے کے رکھیں، اور جو آپ نے نااہلی، غفلت، ضعف ارادہ، کم ہمتی اس پورے کرونا وائرس کے ایشو کے اندر دکھائی ہے، اس پہ توبہ طائب ہو۔ ابھی بھی اللہ پاک نے آپ کو وقت دیا ہے، اور آپ میدان عمل میں آئے۔ آخری چیز، اس کے بعد جو ہے نا 1-2 سوال جو ہے وہ صحافیوں میں سے بھی میں لوں گا۔ میں شہباز شریف صاحب سے ایک سوال پوچھوں گا کہ شہزاد اکبر صاحب پچھلے کئی ماہ سے آپ سے چند سوالات پوچھ رہے ہیں۔ آپ نے بھینسوں کے اوپر ڈال دیا کہ یہ جو اربوں کھربوں پہ میں نے کمائے ہیں یہ بھینسوں کے دودھ سے کمائے ہیں۔ اب اس کے اوپر میں کیا تبصرہ کروں، ساری دنیا تبصرہ کر چکی ہے، سوشل میڈیا سے لے کے الیکٹرانک میڈیا میں تجزیہ نگار بھی اور اینکر حضرات بھی، اپنے بھی اور مخالف بھی۔ میں پوچھوں گا کہ نثار گل اور مسرور نامی جو افراد تھے جنہیں گریڈ 20 کا آپ نے اپنے گھر کے ذاتی ملازم تھے، جن کو گریڈ 20 کا آپ نے افسر سی ایم سیکریٹریٹ میں رکھا ہوا تھا، سی ایم سیکریٹریٹ 8 کلب کے اندر،
आपने उनको अपना 20वां ग्रेड दिया हुआ था। उनका काम सिर्फ ये था कि पंजाब के 36 इजला में से डेली बेसिस के ऊपर जो करोड़ों रुपए की करप्शन और बुराई होती थी ना सरकारी और गैर सरकारी अदारों और शोबों में, वो इनके फ्रंट मैन लेके आते थे कैश बॉय, आके जनाब उन 2 जाती मुलाजिम जिनको ग्रेड 20 का अफसर बनाया हुआ था उनको आके देते थे, और वो सरकारी लैंड क्रूजर और प्राडो सब्ज रंग की गाड़ियों में वो सारा करोड़ों रुपया डेली की बुनियाद पे वो वहां से मूवमेंट करके फिर मनी लॉन्ड्रिंग करके बाहर भेजते थे और फिर वहां से टीटीज के जरिए से जनाब वापस आता था। मैं पिछले 4 दिन से एक बात कह रहा हूं, पाकिस्तान के तालीमी इदारों के अंदर जिस्मानी तालीम और तरबियत के लिए एक उस्ताद होता है जिसको पीटी मास्टर कहते हैं। पाकिस्तान की सियासत के अंदर करप्शन की तालीम और तरबियत देने के लिए ये टीटी मास्टर है। ये शहबाज शरीफ साहब, ये नवाज शरीफ साहब, ये आसिफ जरदारी साहब, ये बिलावल जरदारी साहब, ये टीटी मास्टर हैं। हम तो पीटी मास्टर जानते थे यार, जो जिम्नास्टिक कराते थे कुछ सेहत के लिए, बेहतरी के लिए। ये करप्शन की तालीम और तरबियत देते हैं, और जितने जदीद असूलों के ऊपर करप्शन को, टीटी के कारोबार को आले शरीफ ने उस्तवार किया है, उतनी जदीद बुनियादों पर तो मैं समझता हूं कि एडिसन ने साइंस को उस्तवार नहीं किया, बू अली सीना ने साइंस को यहां उस्तवार नहीं किया, न्यूटन ने इतनी बेहतर तरीके से जो है वो साइंस को जो है ना इतने जदीद पैमानों पे उस्तवार नहीं किया था जितना करप्शन को, अकरबा परवरी को, नेपोटिज्म को, फेवरेटिज्म को, टीटीज के जरिए से करप्शन को इस आले शरीफ ने जो है वो उस्तवार किया है। तो शहबाज शरीफ साहब हौसला रखें, इंशाअल्लाह इन्नल्लाह मस्साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। बड़ा जनाब 40 साल आपने इस मुल्क की लूटमार कर ली है, तो अभी जो करप्शन की गाजरें खाई हैं उस गाजरों की वजह से जो पेट में मरोड़ उठ रहा है, वो नैब के डॉक्टर जो उसका इलाज कर रहे हैं, उस इलाज के अंदर आप उनके साथ कॉपरेशन करें, तो दिसंबर 2023 में इंशाअल्लाह इलेक्शन होगा। आखिरी बात, चोई नज़ीर साहब, आपको खराज तहसीन पेश करूंगा कि आपने बड़े अच्छे तरीके से हमेशा अखबार फरोश की नुमाइंदगी की है। मेरे साथ आके आप बहसते हैं, मेरे साथ आके आप उलझते हैं इनके हकूक के लिए, इनके हक के लिए। तो इंशाअल्लाह वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब की क़यादत में और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की क़यादत में पाकिस्तान की और पंजाब की तामीर और तरक्की के लिए अपना किरदार अदा करते रहेंगे। जी जनाब शाह साहब। आपके पास क्या बातें हैं ज़रदारी साहब की हाल में? यार इस वक्त बेचारे बीमार हैं, मैं इस पर कोई तबसरा नहीं करना चाहता। अल्लाह पाक उन्हें सेहत तंदुरुस्ती दे, मेरी तो ये दुआ है। और सिंपल सी बात ये है, एंड रिजल्ट यही है, एंड रिजल्ट यही है, खरबों डॉलर कमा लेंगे, जाना जाना इंसान ने इस दुनिया से है, बड़ी कसम पुरसी की हालत में जाना है। ये मेरे लिए भी, उनके लिए भी, हम सब के लिए भी ये एक निशानी है कि अल्लाह ने अगर आपको इक़्तिदार दिया है तो कोशिश करें कि उस इक़्तिदार को अल्लाह पाक की अमानत समझ के ऐसे तरीके से अदा करें, अन्नी ना डालें। ठीक है सर, अन्नी डालेंगे तो हासिल वसूल कुछ भी नहीं होना। बस इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा। जी एक सवाल और ले लेते हैं, वासिफ भाई कोई है मूड? चलो थैंक यू वेरी मच। वज़ीर इत्तलात पंजाब फ़याज़ुल हसन चौहान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ की मासूम ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब फिक्र ना करें, इंतखाबात अपने मुकर्ररा वक्त पर ही होंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि चोरों की हुकूमत अगर अपनी मुद्दत पूरी कर सकती है तो ये तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और हर सूरत में ये हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी।